यार ये सच्चा मुस्लिम से बात करो आप, गाली भाई। हाँ जी, सच्चा मुस्लिम। हेलो। हाँ जी। बड़ा इंतजार कराया, काफी बकवास सुन लिया आप तीनों की। तो मैं इधर जो है ना बड़े उसमें तक कब मुझे आप एंट्री देंगे। वो बेचारा सीधा साधा मुसलमान था मेरी तरह, उसको आप लोग जलेबी बना बना के खिलाते रहे। मेरे साथ बात करो, मैं मिलूं आप लोगों को। अच्छा जी, तो हाँ, क्या कह लेकिन रहे? अच्छा, लेकिन मेरा आप सवाल लोगों, है। एक मिनट, आप हम्म। लोगों को बैसाखियों की जरूरत क्यों पड़ती है? एक साहिल, एक ये दूसरा, एक गालिब, एक फलाना। आप लोगों में हिम्मत ही नहीं है कि 1 to 1 किसी से बहस कर सके। मैं बात कर लेता हूँ ना, क्यों परेशान हो रहे हो भाई? हाँ, अकेले कर लो, ये बीच में लुकमा अकेले नहीं देंगे। करेंगे, अकेले ओके, करेंगे। स्टार्ट हो जा। ओके। पूछो टॉपिक के हिसाब से शुरू करते हैं मामला, ठीक है? पूछो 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 पूछो। हाँ। अभी मेरे पास वही आ रही थी, थोड़ा दिमाग खराब हो गया था मेरा, तो वही आई है कि इस्लाम झूठा मजहब है। आप मानोगे इस बात को? नहीं, क्योंकि आप पे वही आ ही नहीं क्यों नहीं सकती, आप मानोगे? तो झूठ बोल रहे। क्योंकि आप पे वही नहीं यार आ तो सकती। भाई भाई देखो देखो, मक्का के जाहिलों की तरह हरकत मत करो। जो लाइन आपने बोली है ना, यही लाइन मक्का की जाहिल बोला करते। तो आप में मक्का की जाहिलों में कोई फर्क है? अयो, ये एग्जैक्टली आप मक्का के जाहिलों की तरह बोल रहे हैं। एक हुजूर नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि बताएं वसल्लम जरा। आखिरी पैगंबर है। जो बातें एक अभी आपने बोली हैं, क्या ये मक्का के काफिर मक्का के जाहिल नहीं बोला करते थे? कौन सी बात मैंने बोली है? जब हुजूर बोलते थे मुझ पे वही आई है, तो वो लोग भी बोलते थे तो झूठा नबी है, तू मजनून है, तू पागल है, ये है वो है, तुझ पे कैसे आ सकती है, फरिश्ते हम पे क्यों नहीं आते? भाई, हाँ मक्का हाँ की जाहिल ना हाँ बनो। मुस्लिम हो, मुस्लिम रहो। हाँ अंधभक्त रहो। हाँ। लेकिन आप ठीक किस है। कैटेगरी में खड़े? एक मिनट, आप किस कैटेगरी में खड़े? आप मक्का के जाहिलों में खड़े कि मुसलमानों में खड़े? आप पहले ये खड़े क्लियर हैं करो। भाई। ओ मेरे भाई, मैं ऊपर तो खुदा ओ की नहीं ना। वही आ रही है। मेरे ऊपर सबर खुदा की सबर। वही आ रही है। आप मानने को तैयार नहीं। आपने शर्म आनी चाहिए यार। आप अच्छा, मौजूदा ओके दौर मैं के बताता नबी हूँ। को झुठला रहे हो। ओके, मैं जवाब देता हूँ। हाँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन है, ये हमारा अकीदा है। तो आपको मैं किस तरह मानूं? अरे भाई, वो तो क्रिश्चियंस का भी अकीदा है कि जीसस खुदा है। ठीक है, आप मानते हो क्या? आप लोगों ने कुरान में एज अ तब्दीलियां कर मुस्लिम। ली हैं। आप ओ लोगों ने मेरे कुरान भाई, में तब्दीलियां कर ली, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ भाई? लेकिन मेरे पास वही आई है, खुदा ने बोला है। मेरे को भी दो चार झटके पड़े हैं अभी भाई। बाल बाल खड़े हो गए आप थे मेरे। हाँ कि भाई, ये क्या नाम है, इस्लाम जो है वो झूठा मजहब है। अभी आप इस बात पे यकीन लाओगे नहीं लाओगे? नहीं लाऊंगा। मैंने आपको क्यों? पहले बता दिया कि मैं मुसलमान हूं। आप जो है ना, अभी आज जो जिंदा जो है ना, क्या नाम है, मौजूदा दौर के जाहिल आजम ऑफ इंडिया हैं आप। आपकी तो ये बात भाई, हिंदू। और यार मेरे बात यार सुन, यार यार, सुन सुन भाई सुन। वो मुझे इस टाइम ना आप में और मक्का के जाहिलों में कोई फर्क नजर नहीं आ रहा है। मुझे बताएं कि मैं आप में और मक्का के जाहिलों में कैसे फर्क करूं? हाँ, मैं बताता हूँ किस तरह फर्क करोगे। आप हाँ। कौन है? आप काफिरों में है कि मुसलमानों में? पहले ये बताओ। मैं सिर्फ खुदा वाला हूँ। क्या मतलब खुदा वाला? मैं यार, जो खुदा बोलता मैं वो करता हूँ भाई। आप खुदा को मानते हैं? मुस्लिम है? ठीक है। एक मिनट वो यार, एक मिनट, क्या? एक मिनट। हाँ। आप मुस्लिम है? आपको सीधा साधा मैंने कब बंदा कहा मिला तो मुस्लिम हूँ? जलेबी बना मैंने बना के कब आप कहा लोगों ने घुमाया भाई? उसको। अरे जो यार, अच्छा, पहले एक बात हमारे सुनो, जूते संभालने नहीं मेरे है मुझे। पास मेरे मेरे पास साथ बहस वही करो, आई है स्ट्रीम से कि नहीं निकालने। हाँ हाँ, रुको। मेरे पास वही आई है कि मुस्लिम लोग नकली है, इसलिए मैं खुद को मुस्लिम में जोड़ ही नहीं रहा हूँ भाई। क्यों जोड़ू मैं नकली चीजों में, मिलावटी बातों में? अभी ये बताएं कि आपको मेरी वही पे भरोसा क्यों नहीं हो रहा भाई? क्यों आप मक्का की जाहिलों की तरह बात कर रहे हैं? हाँ, मैं बता रहा हूँ आपको, आप समझो। अगर आपके दिमाग अकल, अगर ये ऊपर वाले हिस्से में कुछ है नहीं, आप समझ नहीं रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, हम मुसलमानों का अकीदा है। आप अरे किस तो तरह मैं आप आपको मिलावटी मानूं? भाई, देखो, आपने और अपने किस तरह बाप दादाओं की मानूं? आप अपने नबूवत आ ही बाप नहीं दादाओं सकती भाई। नबूवत आ ही नहीं सकती। और यार, तो भाई भाई, तो मक्का वाले हाँ, हुजूर को क्यों रसूल मानते भाई? बताना जरा मुझे। और जो मुसलमान तो हो गए तो उन्होंने माना था ना, वो तेरी तरह लोग रह गए थे। हाँ, तो बहुत तेरी सारे तरह। लोग ना, कमेंट बॉक्स में देखो, बहुत सारे लोग मुझे नबी इकरार कर लिए हैं। वो सारे हिंदू है, इंडिया के लोग है, जाहिल लोग है। मैं जानता हूं। हाँ, तो भाई, इस्लाम कबूल करने वाले मक्का के जाहिल थे या नहीं थे? हाँ, तो वो समझ गए ना। तू समझेगा तो तू भी हाँ, मुसलमान हो जाएगा। तो मैं तेरे में वही अकल पूछ रहा हूँ कि आएगी। आप मक्का के जाहिलों की तरह क्यों बन रहे भाई?
اور میں مکہ کے جاہل آپ ہے نا، میں نہیں ہوں نا، میں یار مسلمان وہی ہوں، میں کیوں؟ خدا کے پیغام کو کون جھٹلا رہا ہے؟ میں جھٹلا رہا ہوں یا آپ جھٹلا رہے ہو؟ وہی مجھ پہ آئی، میں اس کو آپ باقاعدہ جھٹلا لوگوں رہے میں بانٹ رہا آپ ہوں، آپ جھٹلا رہے ہو۔ آپ نے شرم آنی چاہیے یار، آپ مکہ کی جاہلوں کی طرح حرکتیں کر رہے ہیں۔ میں تو دل کر رہا ہے کہ آپ کے گھر پہ بھی ریڑ مار کے نا بکریاں مرغیاں اٹھائی لاؤں۔ اچھا جوتے جو ہے نا سنبھال کے رکھو، ابھی آپ بھاگنے والے، میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ میرا عقیدہ ہے ایز اے مسلم، اور یہ دوسرے تمہارے کک عقیدے بند سے کرو نا، خدا کا ابھی تو کوئی بات ہوئی تعلق تھی۔ نہیں ہے بھائی، تمہارے عقیدے سے خدا کا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ہے خدا بے نیاز ہے، کیوں نہیں تمہارا ہے؟ عقیدہ تمہارے کیوں پاس نہیں ہے؟ رکھو مکہ کے کافر۔ مکہ کے کافر تو آپ اس وقت بھی ہے نا، آج کل افغانستان کے کا دور کافر میں۔ ہے، افغانستان کا ہاں کافر ہے یہ۔ نہیں نہیں، لیکن حرکتیں مکہ کے کافروں والی ہے نا، مکہ کے کافروں ہاں نے ہاں بھی ہاں، حضور کو ڈائریکٹ جھٹلا جا، یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ بھی تو وہی کر رہے ہیں نا بیٹھے بیٹھے۔ ابھی یہ تو عقل کا مقام ہے تیرا۔ ابھی آپ اپنی حالت دیکھو، مجھے تو ہندیوں پہ ترس آ رہے جو آپ لوگ کو سن سن کے ارے اور خوش ہو رہے کہ جی آپ بھائی لوگ بڑے کوئی سچا اچھی میں بات کر دیکھو رہے دیکھو، ہیں۔ آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ نے کہا تھا کسی اور کو بیچ میں نہیں لانا، آپ کیوں پبلک کو بیچ میں لا رہے ہو بھائی؟ پبلک سن ہیں؟ رہی ہے نا، جس طرح آپ لوگ ان کو بتاتے ہو میں۔ اچھا ایک ارے منٹ، بھائی ایک منٹ، دیکھو دیکھو، ایک یہ منٹ۔ مکہ کی جاہلوں والی حرکتیں نہ کرو۔ مکہ کے جاہل بھی بولتے تھے کہ تو بڑبڑاتا رہتا، اکیلے اکیلے تو خود ہی ہیرو بنتا ہے۔ آپ ساری حرکتیں وہی کر رہے ہو، مکہ کے جاہل نہ بنو، ٹھیک ہے؟ میرے سوال کا تسلی بخش جواب دو، کیا آپ کو خدا میں یقین نہیں ہے کہ وہ مجھے وہی بھیج سکتا ہے؟ مجھے خدا پہ یقین ہے، آپ کو وہی نہیں بیچ سکتا، نہیں بیچتا۔ تو بھائی تمہارے میں اور مکہ کے کافروں میں فرق کیا ہے؟ مجھے وہ تو بتا دو یار، مکہ کے جاہلوں میں وہی تو تمہارے انکاری میں ہو فرق تم کیا بھی، ہے؟ آپ سمجھ ہی نہیں انکاری ہو، چاہتے یار، بات ہیں؟ تم سنو۔ انکاری ہو۔ رک جاؤ رک جاؤ ساحل ساحل بھائی، صاحب، رک جاؤ ساحل بھائی، رک اگر جائیں۔ آپ سے ہاں ہاں میں نے ہاں کہا تھا آپ کہ بولیں۔ 1 to 1 میرے ساتھ بات کرو تو تب ہاں ہاں، بات 1 to ہوگی۔ 1 ہے، ٹھیک ہے، ان کی جوتے غلطی ہوگی، مت معافی چاہتا سنبھالو ہوں میں۔ بھاگنے والے چکر میں نہیں، کہ ننگے پاؤں ٹھیک بھاگنے ٹھیک ٹھیک کے ٹھیک چکر میں ٹھیک ہو۔ ٹھیک، یہ ہاں جو آگے بیچ میں بولیں گٹ آگے۔ مٹ کر رہے ہو نا، ٹھیک میرا عقیدہ بھائی، ہاں ابھی سن، اگر عقل ہے تو سن، کھوپڑی کا ہاں استعمال کر۔ ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت ختم ہو گئی۔ ارے ابھی بھائی آپ وہ، ارے وہ یار میرے حد ہے ایک منٹ، بات مکمل کرنے دو، پھر بات کرو، بات یار، مکمل جیسس کرنے خود، دو۔ ایک منٹ او ایک منٹ، اگر او بھائی اگر سنو میں نا، اگر اگر ایک منٹ بھائی، دیکھو ایسے نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ چل اگر پہلوں کی، تو بک۔ ہاں پہلوں کے لوگوں کی سننی ہے تو آپ کو نا جیسس کو رسول نہیں خدا ہی ماننا تھا، ٹھیک ہے؟ اگر اپنے باپ داداؤں کی اس پہ باتوں پہ چلنی تھی نا، کتابوں پہ چلنی تھی نا، تو آپ کو ہاں، جیسس کو رسول نہیں خدا ہی ماننا تھا۔ لیکن کیوں آپ جو کیوں حضور پہ آیا اس پہ عمل کیوں کرتے ہو نا، تو اب جو میرے پہ آ رہا وہ بات میں کروں گا بھائی، میں تمہاری کتابوں کی بات کروں گا۔ میرے کتاب کی بات کرو، میرے کتاب کی تو بات کیوں؟ کر میں سے نہیں سکتا، آپ میں تمہاری جیسس خدا مانتے ہیں؟ آپ جیسس کو خدا مانتے ہیں؟ نہیں، کیوں مانوں؟ کیوں؟ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس نے ارے دیکھو بھائی حضرت تمہارا تالا لگا پڑا، اس کو مجھے لینا دینا نہیں ہے، میں یہ بول رہا ہوں جب جیسس خدا مانتے ہیں تو آپ کے کہنے سے وہ رسول ہو جائیں گے کیا؟ یار آپ یہ کیا جو بکواس کر رہے ہیں، مجھے تو کرسچنس کوئی ہیں، سمجھے نا، آپ تو بالکل کرسچنس پاگل جو ہے، ہیں، آپ تو ایک بالکل پاگل ہے۔ منٹ، کرسچنس خدا مانتے ہیں، بعد میں آپ آ کے دعویٰ کر رہے ہو رسول ہیں۔ اب میں دعویٰ کر رہا ہوں میرے پہ وہی آئی ہے، آپ کے رسول کوئی رسول نہیں تھے، وہ شیطان کے بہکاوے میں تھے، اچھا ٹھیک ہے؟ اب آپ مجھ اچھا، پہ ایمان لاؤ گے یا نہیں لاؤ گے؟ میرے پاس وہی آئی ہے، میرا بھی سر چکرا جائے، 4-6 گھنٹیاں بجی ہیں، 2-4 پتھر سر پہ پڑے ہیں بہت پہلے، ان کا اثر ہو رہا ہے، تو ابھی میرے پہ وہی آ رہی، آپ یقین لاؤ گے نہیں لاؤ گے مجھ پہ؟ نہیں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ مینٹلی پاگل ہے، آپ کا دماغ خراب ہے۔ بھائی یہ مکہ کی ہوئے ہوئے جاہلوں والی ہوئے ہوئے حرکتیں، ہوئے ہوئے، مکہ کے جاہلوں والی حرکتیں نہیں برداشت بھائی، اور ٹھیک ہے؟ بھائی پتہ مجھے نا چلتا ہے اس نا، ٹائم میری بات سنو مکہ نا۔ کے جاہلوں سے بدتر نظر آ رہے ہو آپ اس ٹائم پہ، یقین جان لو۔ اچھا یہ آپ مانتے ہیں کہ جو مکہ کے والے تھے وہ جاہل تھے؟ ہاں، ہاں آپ انہی کی طرح ہو، اپنی کیٹیگری کے لوگوں کو جانتے ہو، اس کا مطلب ہے، اور ان کو آپ کی جاہل ہی کیٹیگری کے مانتے ہو۔ لوگوں کو، آپ کی وہ میرے کیٹیگری کے لوگوں کیٹیگری کو کے جو نہیں خدا تھے۔ کی باتوں کو جھٹلاتے ہیں، آپ کی کیٹیگری کے لوگوں کو جو خدا کی باتوں کو جھٹلاتے ہیں۔ آپ بات سنو 1 to 1 بات بات کریں سنوں گے گا نہیں، ایک۔ یہ بتاؤ مجھ پہ وہی آ رہی ہے، تم یقین کیوں نہیں لا رہے ہو بھائی؟ کیوں مکہ والی جاہلوں کی طرح حرکتیں کر رہے ہو یار؟ تو آپ میری بات سن ہی نہیں رہے ہو، سمجھ ہی نہیں رہے ہو، جواب دے میں سن تسلی رہا سے بھی، ہوں۔ خاموش ہو جاؤ تاکہ لوگ بھی سنیں اور میں بھی سنوں۔ میں اس لیے آپ پر ایمان نہیں لا سکتا کہ پیغمبری کا سلسلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہو گیا ہے آلریڈی، تو آپ پہ کس بس طرح ایمان کوئی لائے گا؟ تو جی بھائی، عیسائی لوگ کیوں حضور پہ ایمان لائے؟ مت لاؤ،
وہ تو آپ بھی نہیں لا رہے, وہ بھی نہ لائے, وہ تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. انہیں حضور پہ ایمان لانا چاہیے نہیں لانا چاہیے؟ اگر سمجھیں گے تو لے آئیں گے, نہیں سمجھیں گے تو نہیں لائیں گے. سمجھیں آپ گے بھی کیا تو ہے بھائی؟ نا. ان کی کتاب کے حساب سے معاملہ خراب ہے. ان کے نزدیک جیسس خدا ہے. تو ابھی بالکل ان کے نزدیک ہے, بالکل ان کے نزدیک ہے, صحیح بات ہے. حضور بول رہے ہیں کہ وہ رسول ہیں, تو انہیں حضور پہ ایمان لانا چاہیے یا نہیں لانا چاہیے؟ یار لانا تو چاہیے, لیکن آپ بھی تو ہے کیوں نا, لانا آپ کو چاہیے بھی بھائی؟ لانا چاہیے. نہیں آپ نہیں نہیں نہیں, کیوں لانا چاہیے بھائی؟ یہ کون سی بدتمیزی ہے یار؟ ابھی آپ خاتم النبیین کی لاٹھی لے کے بیٹھے ہوئے, کھوٹا پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہماری کتاب میں خاتم النبیین لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, جب ہاں, وہ لوگ خدا مانتے ہیں تو تمہارے حضور کے کہنے پر رسول کیوں مانے؟ کیوں تمہارے رسول پہ ایمان لائے بھائی وہ؟ میں بتاتا ہوں, ابھی خاموش ہو جا, خاموش ہو جا. ہاں, ہمارا عقیدہ ہے, ہم عیسیٰ علیہ تمہارے السلام کو بھی عقیدے کا مانتے ہیں. ایک ایک منٹ منٹ, نا, تمہارا عقیدہ بڑا ہے خدا بکواس بڑا نہیں, ہے؟ بکواس نہیں, بکواس نہیں, بکواس نہیں, ایتھیسٹ والا بکواس نہیں. خاموش, خاموش. اچھا اچھا اپنا اچھا. بتاڑ بند کر لو, بتاڑ بند کرو. ہاں، ہاں, اپنا بھوت تذورہ بند کرو. اور یہ دوسرے کو بھی بولو کی نہ کرے جو سامنے بیٹھے ہوئے. ٹھیک ہے یہ بھائی, تو میوٹ بالکل کر دو مجھے بھائی. جوکر, سردار میوٹ کر اعظم دو, آپ جوکر لگتے ہیں. آپ لوگ کی میوٹ کر دو ٹیکٹس دیکھو یہ ہے, آپ لوگ کی ٹیکٹس یہ ہے بھائی. بھائی, جس کو ہندو سمجھ نہیں. ایک مکہ منٹ کے سنو, جاہلوں کی طرح بڑبڑاؤ سنو, مت. سنو. میں نہیں گھبرا رہا ہوں, میں آپ لوگ کو انشاءاللہ بگاؤں گا آج, اور دنیا کے سامنے ایکسپوز کروں گا آپ لوگوں کو. سفیان بھی یہی بولا تھا, ابو جہل بھی یہی بولا تھا, میں بھگاؤں گا حضور کو. سارے ہاں, ڈائلاگ تمہارے مکہ کے تو آج جاہلوں کدھر والے ہے, ہیں. آج کدھر ہے, ہاں آج کدھر ہے ابو جہل, کدھر ہے؟ آپ کس کیٹیگری سارے میں آتے ہیں؟ تمہارے ابو سارے جہل جیسا ڈائلاگ پاگل آج کل کدھر ہے, کدھر ہے؟ تمہارے اس کی سارے کیا ڈائلاگ حیثیت ہے؟ مکہ کے جاہلوں والے ہیں بھائی. ٹھیک ہے, آج ہاں. کدھر ہیں یہ؟ آپ ہیں تو ایک ان میں سے. ایک منٹ, ہاں ان میں سے ہے یہ. ہاں, اس کے اب آپ بتائیں ہاں, سچا مسلم ٹھیک ہے, بھائی, ٹھیک ہے, سچا ٹھیک ہے, مسلم میں اس بھائی. کو جواب دیتا ہوں. ہاں. میں جواب دیتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جاہلوں میں سے, اس کا مطلب ہے آپ ابو جہل کو جاہل مان رہے ہیں. اوکے, ہاں, ہم یہی مان بات رہے ہیں, ہے. آپ کو بھی مان رہے ہیں, دونوں کو گڈ, مان رہے ہیں. زبردست, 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 یہ بڑی زبردست آج نے آپ نے بات کر دی ہے. تو آپ ہوں. پھر کس کیٹیگری میں آتے ہیں؟ آپ پھر کس میں آتے ہیں؟ بھائی نبی بھائی والی ہم کیٹیگری موجودہ میں. ہم ایک منٹ, ہم نہیں نہیں نہیں, سیدھا ایک منٹ ساحل جواب, بھائی, سیدھا ہم دینے, جواب سیدھا دینے, جواب میں سیدھا دے رہا دینے. ہوں بھائی. میں آپ ابو خود جہل کو کے نا, کیٹیگری میں ہے کہ نہیں ہے؟ میں بتا آپ رہا ابو ہوں جہل بھائی. کے کیٹیگری میں ہے ارے کہ نہیں ہے؟ سنو گے, میں ہاں موجودہ سناؤ. دور کا نبی ہوں, تو میں ابو جہل کیسے ہو سکتا ہوں بھائی؟ آپ اس کی کیٹیگری میں کھڑے ہیں نا, نبوت کا نہ, دعویٰ کر رہے ہیں نا. ایک منٹ, آپ اس کی ابو جہل کیٹیگری پہ, میں ہے کہ نہیں ہے؟ ابو جہل پہ وہی آتی تھی. ابو جہل جو ہے نا اپنے آپ کو یہی سمجھ رہا تھا, میں خدا ہوں, نہیں میں نہیں خدا نہیں, ہوں. اس پہ آپ بھی وہی سیدھا کر رہے جواب, ہیں, سیدھا جواب, سیدھا آپ بھی جواب کہہ دے رہے ہیں. ابو سیدھا بھائی, سیدھا جواب ہے, جواب سیدھا دے. جواب ہے. ابو جہل پہ وہی آتی تھی, نہیں, مجھ پہ آتی ہے. میں کون سی کیٹیگری میں آؤں گا؟ یار آپ تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں نا, آپ میں ایتھیسٹ کون سی جو ہے, کیٹیگری میں آپ تو آؤں گا؟ کچھ بھی کہہ جس پہ سکتے وہی ہیں. آتی ہو, ایک منٹ, جس پہ وہی آتی ہو کون سی کیٹیگری میں آئے گا آپ بتائیں؟ اس کا مطلب کون سی کیٹیگری میں آئے گا؟ جس پہ وہی تب آتی ٹاٹا ہو بائی وہ بائی ہو کون گیا سی اس کا. کیٹیگری میں آئے گا؟ وہی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ آتی تھی, آپ پہ تو آ ہی نہیں سکتی. ارے بھائی, صرف انہیں پہ آتی تھی کیا؟ اچھا ابھی آپ خاموش ہو, یہ بڑا ہنس رہے ہیں, ذرا اس کی بھی کلاس لے لوں. ساحل بھائی تو تھوڑا گیا, میوٹ کر کے, تو میوٹ کہاں کر سے کے ہنس گیا, لو تو یار. میوٹ ہو جا. نہیں نہیں, تو میوٹ ہو جا, ٹھیک ابھی ہے, اس کی طرح کلاس لے لوں, میں نہیں ذرا نہیں اس کی نہیں, کلاس لے لوں. مجھے جواب دیں, تو جس پہ وہی آتی ہے وہ کون سی کیٹیگری میں آتا ہے, مجھے بتائیں پہلے. پہلے مجھے آپ کیٹیگری یا 2-4 بتا دو کہ کس کیٹیگری میں آتے, تاکہ میں بتا دوں آپ کو. عام انسان کی کیٹیگری, نبی کی کیٹیگری, اب مجھے آپ بتائیں. اور انکار ابھی کرنے آپ مجھے والوں کی یہ بھی کیٹیگری, بتاؤ. اور قبول ہاں, کرنے والی, 4 کیٹیگری بتا دے رہا ہوں. میں بتاتا ہوں. جو ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ کیٹیگری آتی تھی, آپ لوگ بکواس کر رہے تھے اور بھائی, میں سن یہ رہا تھا. نوٹنکی, یہ وہ میرے سوال کا جواب نہیں, یار یہ میرے صبر سوال کا کرنا. جواب نہیں ہے. میرا سیدھا سوال ہے, جس پہ وہی آتی ہے وہ کون سی کیٹیگری میں آئے گا, عام انسان کے یا نبی کے؟ وہ نبی ہوگا. بس میں ہوں نا چل نبی, آگے بول. میں تو ہوں نا آپ نبی. اور انکار کرنے والے سمجھدار مانے جائیں گے یا جاہل مانے جائیں گے؟ یار آپ تو بالکل ہی جو ہے نا گئے ہوئے نا, آپ کے پاس ہے کوئی یہ اوپر والے بھائی حصے میں کچھ ہے بھائی تھوڑا نہیں, بہت؟ نوٹنکی نہیں, نہیں, میرے اس میں سیدھے ہے کچھ سوال کا سیدھا جواب, سیدھے سوال کا سیدھا سیدھا جواب. سوال نہیں, وہی کا جلیبیاں اس انکار کے. کرنے والے, ایک منٹ, وہی کا انکار میں کرنے والے سمجھدار یا جاہل؟ جو تیری والی وہی ہے نا, یہ بھائی تو جو ہے نا کوئی بھی مان نہیں وہی کا سکتا تیرے پاس. وہی کا اچھا, وہی کا ایک منٹ, وہی کا انکار کرنے والے سمجھدار یا جاہل؟ وہی کا انکار کرنے والے. ہاں ابھی کون ہے, میں بتاتا ہوں نا کس کی سمجھدار یا وہی. جاہل؟ ایک منٹ, آپ کی وہی یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی پر؟
اللہ کی وہی جو آتی ہے وہی اللہ کی آتی ہے بھائی. او یار وہی تو کہہ رہا ہوں اللہ کی وہی, لیکن کس پہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ تیرے اوپر؟ بھائی بہت سارے رسولوں پہ نہیں آئی ہے, جلیبی تجھ پہ نہ بھی آ بناؤ, رہی ہے. جلیبی نہ میرا بناؤ. سوال سمپل ہے, سوال سمپل ہے. خدا کی میرا وہی سوال بھی سمپل ہے. نہیں, ہاں خدا میرا کی سوال بڑا وہی سمپل ہے. ماننے والا سمجھدار ہے ہاں جاہل ہے. ابھی کس پہ وہی کس کسی پہ پہ بھی آتی ہے وہ بھی تو پوچھو نا. بھائی, کسی پہ بھی آ سکتی خدا کی وہی یار. خدا نہیں تمہارا محتاج تھوڑی ہے, نہ میرا بھائی, نہ میرا بھائی, تیرے اوپر تمہارا نہیں آ محتاج ہے. سکتی. میرا محتاج نہیں ہے اللہ تعالیٰ, تیرے اوپر وہی نہیں بھیجے گا. ہاں نہیں, یہ میرے مجھے اوپر بھیج رہا 100% ہے. اب یقین ہے. مجھے آپ سیدھا بتائیں, نہیں میرے بھیج رہے اوپر نا, بھیج اس رہا کی ہے بات اور ہی نہیں سیدھا. نہیں اب بھیج نبی رہے سے. نا, اور نہیں بھائی بھیج رہے نا, اور نہیں بھیج بھائی سکتا. مکہ کے جاہل نہ بنو. دیکھو مکہ کے جاہلوں والی حرکتیں نہ بولو. وہی چلو وہ بھی وہی بولتے تھے یہ کہ تو پاگل ہے مجنوں, تیرے پہ کہاں سے وہی آئے گی. آپ مکہ والے ڈائلاگ نہ میں کہہ بولے رہا ہوں بھائی. میری بات سنو نا. میں چاہتا ہوں نا مکہ آپ مکہ کے جاہلوں سے خود کو الگ رکھیں, لیکن آپ بار بار خود کو اس میں شامل کر رہے ہیں. مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے چیز دیکھ کے. ٹھیک ہے, تکلیف تو اب تجھے مجھے آپ ہوگی, سیدھا, ہاں تکلیف تو مجھے آپ تجھے سیدھا, ہوگی. اور تو میں ٹھیک ہے تو اب آیا مجھے اس لیے تکلیف ہوں. نہیں, مجھے ایک کچھ منٹ, مجھے ایک منٹ, ٹھیک, مجھے سن تکلیف نہیں, مجھے سن خوشی ہے کہ آپ مکہ کے جاہل بن رہے ہو. سن اب ٹھیک ہے, سن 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 سننا, میری بھی سننا. تکلیف ہوں. دینے ہی تو میں آیا ہوں تجھے. میں تو ایتھیسٹ کا پچھواڑا چلانے آتا ہوں. مجھے اور کیا کام ہے مجھے. یہی ڈائلوگ مکہ کے میں جاہلوں تو کے تھے. آتا ہی آپ لوگ کا پچھواڑا چلانے ہوں یہی ڈائلوگ ایتھیسٹ مکہ کا. کے جاہلوں کے تھے بھائی. بولو ماں کے سمے سے ڈائلوگ مکہ کے جاہلوں کے نہیں تھے. تو اس کا مطلب آپ جانتے ہو کہ مکہ والے جاہل تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے تھے نا. آپ یہ بالکل, مانتے اور ہو آپ نا, بھی جاہل ہو, آپ مجھے نہیں مانتے مان ہو رہے نا. بھائی. تو پھر آپ آپ اسی کیٹیگری میں کھڑے ہیں نا. یار, ایک منٹ ایک منٹ ایک آپ منٹ ایک لوگ منٹ. جاہل ہو جو مجھے نہیں مان رہے ہو. آپ لوگ مکہ کے جاہلوں سے بدتر ہو. صبر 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 صبر. وہ مجھے حضور صلی سیدھا اللہ علیہ جواب, وسلم کو سیدھے سوال کا سیدھا جواب چاہیے. وہی ماننے میں والے, ایک منٹ, وہی پہ ایمان لانے والے جاہل یا سمجھدار؟ بھی آپ سے سیدھا سوال کر رہا ہوں, آپ اس کا مجھے جواب دو. وہی کس پہ؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ تیرے اوپر؟ ارے بھائی اللہ کی وہی کسی پہ بھی آئے, وہی نہیں ماننے والے نہ میرے بھائی, جلیبی نہ بناؤ, جاہل جلیبی یا نہ بناؤ. سمجھدار. او بھائی جلیبی نہ بناؤ, جلیبی نہ بناؤ, جلیبی نہ اچھا بناؤ. جوتے اللہ سنبھالو, کسی پہ بھی, جوتے اللہ سنبھالو اپنے. بھائی مجھے وہ آپ کے پتہ ہے سر پہ ننگے بعد, پاؤں, ننگے پاؤں آپ کے نکلو گے سر پہ بعد انشاءاللہ. میں پڑیں گے, آپ کے سر پہ بعد میں میں کہہ پڑیں رہا گے, ہوں تو چھوڑو بھی. میں آج ایتھیسٹوں کی حقیقت کھول کے رکھوں گا. آپ مجھے ہاں اسٹریم سے نہ نکالو, مجھے اسٹریم سے نہ نکالو. آج پتہ چلے گا کہ میں آپ لوگ کو میں بگاؤں گا آج. آپ مجھے سیدھا سوال, میں بہت سیدھی بات کر رہا ہوں. وہی کس سیدھے پہ؟ سوال کا ایک سیدھا منٹ, وہی جواب کس پہ؟ وہی کس پہ؟ بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ تیرے اوپر؟ اچھا یہ سیدھا اگر یہی کہو, سوال بالکل سیدھا. مکہ والے, بیکاز یہی سوال بیکاز مکہ والے بیکاز کرتے تب, کیا وہی مطلب سوال کس طرح مکہ والے کرتے؟ کرتے تب. یہی وہ تو آپ یہی سے حرکتیں وہ تو یہی حرکتیں مکہ والوں کی تھی. ساری وحیوں کو انکار کرتے جا رہے تھے. آپ بھی وہی حرکتیں کر رہے ہیں. وہ اپنے باپ داداؤں کے مذہب پہ ٹکے ہوئے تھے, آپ اپنے باپ داداؤں کے مذہب پہ ٹکے ہوئے ہیں. یہ مکہ آپ کے کس کے جاہلوں ساتھ والی کھڑے ہیں؟ حرکتیں ایک چھوڑ دو. منٹ ایک منٹ ایک منٹ. آپ کس کے مکہ ساتھ کے کھڑے؟ جاہلوں والی آپ حرکتیں کس کے چھوڑ ساتھ دو. کھڑے ہیں یہ مجھے بتاؤ. آپ میں ان خدا جاہلوں کے کے ساتھ ساتھ کھڑا ہوں, کھڑے؟ خدا میرے ساتھ کھڑا صبر ہے. کر. میں خدا کے اچھا ساتھ کھڑا ہوں, خدا میرے غالب خدا ساتھ کو بھائی, کھڑا تو ہے. خدا کو تو غالب تو بھائی, مانتا ہی نہیں ہے. خدا کو تو سچا مانتا ہی مسلم نہیں ہے. جی سچا چلو ٹھیک ہے. مسلم جی اور غالب بھائی اتنا تو طے جی. ہو گیا کہ سچا مسلم صاحب جو ہے وہ اسی طریقے سے جاہل پنا کر رہے ہیں جس طریقے سے رسول اللہ کو نہ ماننے والے کرتے تھے غالب بھائی کی نبوت پہ رسالت کا انکار کر کے. تو یہ تو ہو گئے کافر, غالبی کافر ہو اچھا گئی ہے. ٹھیک ہے, ہم نیا اچھا نام دیں گے غالبی کافر. ہاں سچا اچھا مسلم صاحب آپ کافر ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب اچھا یہ بتاؤ سچا مسلم صاحب, اچھا. بہت اچھی ڈسکشن رہی آپ کی. اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کا وہ 2 منٹ کا ویڈیو میں نے اپلوڈ کیا جس میں آپ نے اسلام کی پول کھلتے ہوئے آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ نے کوئی ڈھنگ کا فرق نہیں بتایا. وہ ویڈیو ابھی وائرل ہو رہی ہے, اس پہ کچھ اوکے 30,000 کوئی کچھ مسئلہ ویوز نہیں. ہو گئے ہیں. مجھے سنو, مجھے ارے رکو نا یار, ختم تو ہونے دو. اور وہ میں آپ کا تہ دل سے سب سے پہلی بات تو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اس کا مطلب کہ ہے بھاگ آپ رہے ہو, نے, اس کا مطلب ہے نکل رہے ہو. نہیں جوتے ارے بات جوتے کروں گا, سنبھال رکو. لیے, جوتے اپنے اٹھا ارے لیے. مجھے پتہ چل گیا, مجھے پتہ چل گیا ارے جوتے اٹھا لیے تو نے. اور میں رکو جانتا ہوں نا نا چچا, تجھے, میں او جانتا ہوں نا. چچا ہاں. فرسٹریٹ نہیں ہونا ہے, فرسٹریٹ نہیں ہونا ہے. آپ نے گھبرانا نہیں ہے. سب سے پہلے میری بات سنو, میں آپ نے آپ بھاگنا کو نہیں ہے, پہلی بات آپ تو, نے بھاگنا نہیں ہاں ہے. ہاں ہاں, ارے ہاں بھاگنا نہیں ہے رکو آپ نا نے. چچا. میں دیکھ رہا ہوں نا آپ کا جوتے پہلی اٹھائے بات ہوئے. تو تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ کی جی وجہ سے اسلام کو جو آپ نے ننگا کرنے میں میری مدد کی ہے, اس کا بدلہ آپ ہندوؤں کو کے ضرور سامنے, ملے گا. ہندوؤں کے سامنے, آپ کی ہندوؤں کے دنیا جو سامنے, ہے, وہ ہندو کو آپ میں کی پہلے دنیا جانتا اور ہوں. آخرت اس میں ضرور بنے گی. آپ کا بہت شکریہ. اچھا اب ہم آتے ہیں اصل بھاگو ٹاپک پہ. بھاگو بھاگو بھاگو.
हाँ, अरे असल टॉपिक पे आ रहे हैं। ये बताओ ये पहले भी असल रसूल टॉपिक था, सच्चा मुस्लिम, पहले भी असल ही एक टॉपिक मिनट रुको था। ना। अच्छा सुनो, हाँ, मेरी बात सुनो। मैं हाँ, आपके सामने कुछ हरकत करता हूँ, आप हाँ, मुझे हाँ, बताना आप मेरे बारे में क्या सोचते हो। ठीक है। वो जो आपने की है वो मैंने देख लिया, दोबारा मत करो, मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ। क्यों? आपने अरे आपने वो समझो कि दूसरे वो, रसूलुल्लाह के सामने वही आ रही है, क्या हो गया, तकलीफ हो रही है? ओके, मैं ये कह रहा हूँ टंग कि वो आपने, हाँ ठीक है, टंग हाँ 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 हाँ, टंग हम्म, म्याऊं, म्याऊं, हम्म, हाँ, म्याऊं, माशाल्लाह म्याऊं, माशाल्लाह माशाल्लाह, म्याऊं, हम्म, हम्म, टंग। हम्म। अब बताओ कि मैं एक नॉर्मल इंसान वाली हरकत कर रहा हूँ या एबनॉर्मल वाली हरकत कर रहा हूँ? एबनॉर्मल, आप एबनॉर्मल भी नहीं, आप ओए बिल्कुल ओए जिन्हें ओए जिसके, एक मिनट, जो ओह पागलों वाली, ओह आप बिल्कुल ओह ओह पागलों वाली ओह। हरकत कर रहे हो। हाँ, मतलब जो ऐसी हरकत करेगा वो पागलों वाली हरकत करता है, ये आप नहीं, मानते हो मेरी बात? जो नहीं करेगा, आप जो कर हाँ, रहे हैं, ये पागलों वाले। अच्छा दूसरा साहिल कोई जो कर करेगा रहे हैं, तो वो, साहिल, अच्छा साहिल जो अच्छा कर रहे हैं, हाँ, मतलब ये रसूलुल्लाह अगर ऐसी हरकत करेंगे तो वो पागलों वाली हरकत नहीं होगी, आप ये नहीं, कह रहे हो? हाँ बिल्कुल नहीं होगी, नहीं होगी वो। हंसने की कौन सी अच्छा बात क्यों है, नहीं होगी? चल बात करो ना। क्यों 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 नहीं होगी? क्योंकि वो अल्लाह के सच्चे पैगंबर है, उस पे वही अच्छा आ जो रही सच्चे है। पैगंबर, तू है जो क्या, सच्चे तू है क्या, वो मुझे बताओ। तू किधर सच्चा हुजूर मुस्लिम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, एक मिनट एक मिनट सच्चा एक मिनट मुस्लिम, एक मिनट, रुकनो ना। सच्चा मुस्लिम, आप ये कहना चाह रहे हो कि जो सच्चा पैगंबर होता है रसूलुल्लाह का, वो ऐसी हरकतें करता है पागलों वाली? नहीं, ये तो आप फिर ये तो मेरी पागल वाली बात, हरकत है। आप मुझे म्यूट क्यों करते हैं, आप अपनी क्यों जो है ना बात जो है ना करना चाहते हैं, मेरी भाई सुनना, मेरी 7,800 लोग और देख मेरी रहे सुनना। हैं, जितने नए लोग आए हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये जो हमारा सच्चा मुस्लिम और साहब आज डोनेशन देते इस्लाम जाए, की और डोनेशन देते जाए, रसूलुल्लाह की, क्या कहा आपने? डोनेशन देते जाए, ये अच्छा भी साथ बोल डोनेशन रहे हो। देते जाए। पब्लिसिटी हाँ ठीक है, पब्लिसिटी कर रहा सच्चा, हूँ आपकी, आपकी हाँ पब्लिसिटी हाँ कर रहा हूँ। शुक्रिया। नहीं तो आपकी तो जलेगी ना फिर नीचे से ऊपर तक। सच्चा मुस्लिम, आपको मिर्ची लगेगी ना फिर? सच्ची बोल रहा है, मिर्ची लगेगी ना? क्यों, मुझे क्यों मिर्च, मैं तो आपके लिए अच्छा कर रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ इसको पैसे अच्छा देते चलो, रहो। साहिल चलो भाई, ठीक है। साहिल हाँ भाई, यार रुको रुको। मक्का के साहिल आपके मक्का हक में बात कर रहा हूँ। मक्का के जाहिल को फिर से मेरे हवाले कर दो यार। नहीं हाँ नहीं, साहिल भाई, ये निकल जाओ दूसरे निकल जाओ निकल जाओ, दूसरे इसी से बात सुनो करता सुनो, हूँ। दूसरे भाई से भी हमको बात करना है, एक मिनट रुको। अच्छा हाँ, जुबेर भाई सच्चा बैक मुस्लिम, स्टेज में है। हाँ उनको ले लेंगे। तो इतना तो कंफर्म है सच्चा मुस्लिम के हिसाब से कि जो रसूल होता है उन पे जब वही आएगी तो वो पागलोपन वाली हरकत जो है करते हैं, ये नॉर्मल नहीं, है ना ना सच्चा मुस्लिम? ना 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 ना, ना, आप गलत कह रहे, आप मेरे साथ हाँ, मंसूब कर रहे हैं बात। जो अच्छा मैं कैसा कहूंगा कहना वो है बात आपको? होगी, तू अपनी जुबान हाँ में ना कैसे, बोल, मैं बताता हूँ, कैसा मैं कैसा, बताता हूँ ना। कैसे कैसे? आप में हाँ और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जमीन और आसमान का फर्क है। तू एक दिमाग हाँ से ठीक है, पागल खाली बंदा है, तेरे पास तो अकल ओके नाम की चीज नहीं है। तू अपने आप को भाई ओके। कंपेयर किस तरह कर, एक मिनट, तू अपने आप को हाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कंपेयर किस हिसाब से कर रहे हो, मुझे पहले मैं ये बताओ। पागलपन में कर रहा हूँ, पागलपन हाँ में कर वही रहा हूँ। तो ना, हाँ तो बस पागल है आप, इसमें तो कोई शक नहीं। हाँ आप तो साबित हो मतलब, गए, आप साबित हो गए क्या पागल है। मतलब मेरे आपने जैसी खुद जो बोल हरकत दिया। करेगा, साहिल भाई मतलब एक लाइन मेरे ले ले जैसी जो मुझसे। हरकत करेगा वो पागलपन कौन करेगा, होगा ना? हाँ गालिब कौन भाई, करेगा, हाँ कौन करेगा। एक मिनट, गालिब भाई। एक लाइन, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ एक लाइन बोलूंगा भाई बस। हाँ, ये चल इनकी बोल। जितनी बातें हैं ना, आप ध्यान करो, सारी मक्का के जाहिलों से मिलती है। जो भी आपको बोले वो हाँ सारी हाँ, मक्का के ये जाहिलों से साबित मिलती हो है। गया, वो तो मैं साबित हो आपके गया, साथ साबित हो इसलिए गया। बात सुनो ना, साबित हो गया बिल्कुल, क्योंकि इसने जो है ना उधर कैटेगरी को मान लिया कि वो जाहिल लोग थे, और खुद भी आप लोग उसमें खड़े हो, आप लोग उसी नहीं, कैटेगरी में खड़े आपको हो। वो इससे कैटेगरी यही में, साबित हो आपको, गया इससे। और मेरे हम भाई, नबी वाली मैं कैटेगरी में है सच्चा मुस्लिम, नहीं, हम किस नबी तरह, वाली किस कैटेगरी में तरह, है, तुम और जाहिलों किस वाली तरह, कैटेगरी में है, तुम हमारी बातों का इनकार कर रहे हो। हमारे मैं किस पागलपन को तरह, देखते हुए भी तुम हमको नबी नहीं मान रहे हो, ये तुम्हारी जहालत है, और इसके लिए जहालत नहीं तुमको है ना, हमेशा हमेशा जहन्नम में, हमेशा हमेशा जहन्नम में सड़ाया जाएगा तुमको। तुम्हारे ये तेरा पिछवाड़े के फैसला है, सुराग से, ये तेरा सुनो, फैसला है, ये तेरा। तुम्हारे पिछवाड़े के सुराग से चेन जंजीर डाल के तुम्हारे मुंह से निकाला जाएगा और उसको तुम्हारी गर्दनों में लपेटा पर्सनल जाएगा, अटैक, तुम्हारी पर्सनल इस अटैक किसको गुस्ताखी, इस बोलते हैं। कुफ्र की वजह से, एक मिनट, तू कहते क्योंकि पर्सनल तुमने अटैक ना हमारे किया करो, नबूवत का इनकार ये किया क्या है। होता है। नहीं, पर्सनल अटैक क्यों कर रहे हो, जिस पे आप लोग कहते हो तुमने कि पर्सनल हमारे अटैक नबी, करते हो। तुमने हमारे एक मिनट, नबूवत का इनकार किया मेरी है, बात तुमने सुनो, हमारी गुस्ताखी की है।
تو آپ پھر اس طرح کی زبان استعمال کریں گے؟ یہ ہاں ایکس مسلموں کا یہ آیت سنا رہے ہیں نا انسانیت اس کو بولتے ہیں. ایک وہ منٹ نبی ہے بھائی، ساحل نبی ہے، وہ آیت سنا رہے ہیں. نبی اور نبی کا ایک منٹ انکار کر رہے ہو تم. صبر تو کرنا اور سننا میری سننا نہیں ذرا. سنیں گے، ایک نہیں سنتے، مجھے پتہ نہیں سنو گے، مجھے پتہ نہیں سنو گے، نہیں سنتے. تم نے مجھے پتہ گستاخی ہی نہیں کی ہے. سنو گے، مجھے تم پتہ ہی نہیں سنو گے. تم مجھے پتہ ہے غالبی کافر ساحلی کافر بن چکے ہو. آپ نے جوتے اٹھا دیے بھاگنے کے چکر میں. تم مجھے پتہ ہے، ہاں میں سنو، جانتا ہوں. تم کو یہ سارے تم لوگ کو سن رہے جہنم، ہو، یہ سچا سارے مسلم، مسلمان تم کو سن رہے ہیں کہ جہنم میں نے ڈالا تیری جائے گا. لے لی آج. سچا مسلم، تمہاری میں نے آج سائل کی، قیامت کے دن لی جائے گی. میں نے آج سائل کی لے لی ہے. سب کو پتہ چل گیا، سب کو تم پتہ چل گیا. کافر، تم غالبی کافر، تم ساحلی کافر ہو. تم کو گستاخی کی سزا میں ہمارا جو خدا ہے، جو اصل خدا ہے، وہ تمہارے اچھا، پچھواڑے میں جنزیر ڈالے گا اور منہ سے نکالے گا. یہ ایکس مسلموں اور کی تم زبان کو ہے اور یہ کہتے اور ہیں تم کو انسانیت کا اوئے درس ہوئے، دیتے ہیں. یہ انسانیت کا درس ہمیں دیتے ہیں. پھر سے بہت صحیح پوائنٹ پہ آ گیا بندہ. ہاں پھر سے آپ سوچو کہ جو میں نے زبان استعمال کی ہے وہ سیم زبان اسلام استعمال کرتا ہے، اور یہ کہہ رہے کہ تم انسانیت کے خلاف ہو. تو بھائی رسول اللہ اور اسلام کیسے پھر انسانیت کے مطابق ہے؟ یہی تو زبان اللہ بھی استعمال کر رہا ہے. شر البریہ کہتا ہے، یہی تو زبان اللہ استعمال کر رہا ہے. تمہارے مفسر جو ہے وہ لکھتے ہیں، تبری میں لکھا ہوا ہے کہ وہ پیچھے کے سوراخ سے جنجیر ڈال کے اللہ جو قیامت کے دن کافروں کو ان کے منہ سے نکالے گا. تو وہاں تو آپ کو عین انسانیت لگتی ہے. آج ہماری باتوں کا چٹکا لگ رہا ہے تم لوگوں کو. یہاں پہ دماغ چلتا ہے، لیکن جب خود کی باری آتی ہے، اسلام کی باری آتی ہے، رسول اللہ کی باری آتی ہے، تو وہ انسانیت کے اگینسٹ نہیں لگتا سچا مسلم. ابھی میں بولوں، تیری ہو ہاں گئی؟ بولو. ہو گئی. اس میں بہت فرق ہے. آپ دیکھو ادھر بیٹھ کے درس دیتے ہو کہ اسلام میں اس طرح کرتے، اسلام میں اس طرح کرتے، تو آپ کو تو کم از کم نہیں کرنا چاہیے نا کہ یہ پچھواڑا اور یہ مسلمانوں کا اور نبی اور کیوں یہ، کیونکہ آپ لوگ کیوں کیونکہ اللہ آپ لوگ کہتا ہے، اللہ کرتا ہے تو ایک منٹ تو اس کا اللہ تو مطلب کہ کرتا ہے نا. پھر آپ میں اور اللہ میں فرق تو نہیں ہو گیا. آپ بھی جو ہے نا مسلمانوں کی طرح. ہاں ایگزیکٹلی اللہ میں اور ہاں میرے میں جب میں یہ باتیں کر رہا ہوں تو اللہ میں اور میرے میں کوئی فرق نہیں رہ گیا. اور جب تم کہہ رہے ہو کہ میں انسانیت کے خلاف بات کر رہا ہوں، مطلب اللہ بھی انسانیت کے خلاف بات کرتا ہے. تھینک یو سو مچ سچا مسلم. ایک منٹ نا، میری بات تو سن. ابھی سن، اگر آج آپ نے پھر سے اسلام کو ہمت ہے، ننگا کر دیا ہے. وہ کر میرا دیا آپ نے اللہ ننگا، جانتے اور ہیں، کتنا کرو گے؟ اللہ جانتے ہیں، لوگ جانتے ہیں. وہ صرف ہندو نہیں جانتے، جو آپ کے جو ہے نا پیروکار ہے وہ نہیں جانتے، مسلمان جانتے ہیں. یار یہ گھما پھر سچا مسلم، تم کو ہندوؤں سے کیا پرابلم ہے اچھا بھائی؟ ایک منٹ میں بتاتا ہوں، کیوں اتنا میں خوف بتاتا کھاتے ہوں. ہو؟ کیوں اتنا چڑھتے ہو ہندوؤں سے؟ اسلام کی وجہ خوف تو سے نا. آپ کو لوگ اسلام سے ہے، ورنہ اسلام آپ کی ادھر وجہ نہ سے بیٹھے چڑھتے ہو نا ہوتے. اسلام سے تو سچا آپ لوگ مسلم. جلتے ہو، اسلام سے تو تم لوگ جلتے ہو. نہیں، میرے کو ایک بات بتاؤ، جو تمہارے کیوں اندر نہیں اتنا، سچا مسلم میری بات سنو، تمہارے اندر جو ہندوؤں کو لے کے جو نفرت ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اسلام ہے نا. ابھی میں بولوں، ہاں میں بولوں. بولو. آپ کو ہاں اسلام سے کیوں جو ہے نفرت ہے؟ اتنی نفرت ہے؟ آپ کو کیوں نفرت ہے اسلام سے اتنی؟ ارے تو میرے کو اگر اسلام سے نفرت ہے تو آپ میرے کو بولو گے نا، آپ ہندوؤں پہ کیوں آتے ہو؟ تو آپ کیا ہے؟ میں تو ہندو ہوں نہیں. یہ سناتنی نہیں ہو آپ؟ نہیں، میں سناتنی نہیں ہوں، میں ہندو نہیں ہوں. کیا ہو؟ کیا ہو؟ سنو میری بات سنو سچا مسلم، ایک منٹ، کیا میری ہو؟ بات سنو. کیا ہو؟ ارے کیا ہو؟ رک جاؤ. نبی نبی ہے، نبی، ہم نبی ہے. سنو سچا مسلم، تم کو اتنی تو نبی تو ہندوؤں مسلمان تھا. سے ایک منٹ تم نبی کو تو نفرت مسلمان کیوں تھا. ہے؟ میرے ایک کو یہ منٹ، سمجھ نبی میں نہیں آتا ہے. صبر. سنو، نبی تو مسلمان تھا. نبی نہیں، تو ہم مسلمان تھا مسلمان، ہمارا جو یار. تو خدا ہے وہ کہتا، سنو بھائی، ہمارا جو خدا ہے وہ کہتا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ جاہل ہوتے ہیں. تم کو مسلمان نہیں بننا ہے، تم کو بس ہمارا پھر آپ نبی نبی بن نہیں کے ہو رہنا ہے. سکتے. تو پھر نبی نہیں کیسے بنو نہیں گے؟ نبی، ارے بھائی میرا جو خدا ہے، سنو نا سچا مسلم، میرا جو خدا ہے اس نے مجھے وحی کی کہ آپ نے لوگوں کو انسان سمجھنا ہے، مسلمان یا کوئی اور نہیں سمجھنا ہے، لوگوں کو انسان سمجھنا ہے. یہ ہمارا خدا سکھاتا ہے. آپ کا جو نبی ہے وہ آپ کو مسلمان بننے کا سکھاتا ہوگا. وہ پتہ نہیں کون سے خدا کو فالو کرتے تھے.
हमारा जो एक खुदा मिनट। है वो तो हमको इंसान समझने को सिखाता है, दूसरों हाँ। में भेदभाव करने को नहीं सिखाता। अब मेरा सवाल आपसे अच्छा ये है अच्छा, कि एक मिनट अगर एक मिनट एक आपको मिनट ना, मुझसे प्रॉब्लम है, नहीं आपको ये जवाब आज देना पड़ेगा, मेरे अगर आपको नहीं मुझसे प्रॉब्लम है, आप हिंदुओं से क्यों नफरत करते हो? छोड़ो, नहीं करता हूँ, बस वो हिंदू दरमियान से निकल गए। माशाल्लाह, एक मिनट पक्का? आपने आप क्लियर हिंदुओं कर से दिया। ये माँ बात कसम, नहीं करना फिर। माँ सबर कसम, कर माँ कसम, सबर कर माँ सबर कसम। कर। माँ कसम बोलो, ओ अभी यार, से हिंदुओं का नाम नहीं लोगे? लेकिन आप अपना बताओगे कि आप क्या है, तो तब मैं बात आगे बढ़ाऊंगा। आप नहीं, है क्या? बोलो माँ कसम, वो नवाजुद्दीन सिद्दीकी के जैसा बोलो, माँ कसम। और मेरी माँ बात तो कसम सुनो ना, सुनो, एक मुस्लिम, माँ कसम, माँ कसम, अभी से हिंदुओं का नाम नहीं लूंगा मैं, माँ कसम। मेरी बात सुनो ना, कोई इंसानों वाली रसूल बात करो का, ना, सहाबा का, इंसानों वाली रसूल, बात करो ना, इंसानों की अरे तरह बात करो ना। रसूल का, सहाबा का, सबर ताबईन सबर का, सबर सबर। ऐसा बोलो, रसूल का, साहबा का, ताबईन का, तवा ताबईन का, सबका बदला लेगा रे तेरा सच्चा मुस्लिम। लेकिन माँ कसम, माँ कसम, हिंदुओं के बारे में नहीं बोलेगा, मेरे को नफरत नहीं है, ऐसा बोलो सच्चा मुस्लिम। बोलू हाँ बोलो, हाँ, बोलू अभी बोलो, आप यही लोग जो बोलना है है। ना, आप लोग क्यों अपने आप को एक्सपोज कर रहे हो इन लोगों के सामने? ये जो आप कर रहे हैं ना, ये तो जिसके पास थोड़ी सी बेकल होगी ना, तो वो तुझे पागल समझेगा, लेकिन इनके पास नहीं है, जो तेरे सुनने वाले इंडियन, इनके पास नहीं है, अच्छा दिमाग सच्चा नाम की चीज मुस्लिम, ही नहीं है। ये बताओ, एक मिनट जो एक मिनट एक जो मिनट रसूलुल्लाह की, सच्चा मुस्लिम, आपने कहा कि आप पागल हो, लोग समझेंगे मैं पागल हूं, ये बताओ कि ये इतने सारे करोड़ों लोग जो रसूलुल्लाह के इस अमल को, ये जो हमने बताया, उसको पागलपन समझ रहे हो, फिर क्या समझा जाए? रसूलुल्लाह में भी पागलपन है? एक मिनट, कौन समझ रहे हैं मुझे वो बताओ पहले। अरे पूरी दुनिया, अभी हमको जितने लोग समझ रहे हैं, एक सब मिनट ये ना। समझते। अरे बोलता हूं तो रुको थोड़ा। अच्छा। मुसलमानों को छोड़ के बाकी जितने लोग हैं, सब हाँ। समझते हैं कि रसूलुल्लाह की जो ये अमल है, ये पागलपन जैसे है। तो अब मान ले सबकी बात, हो गए रसूलुल्लाह भी नहीं नहीं, पागलपन वाली हरकत। क्योंकि ये सब पागल है। और भाई है बस बस ना, ओ है साहिल ना, भाई, साहिल मैं भाई, साबित कर साहिल सकता भाई, हूँ, मैं साबित कर सकता हूँ, सच्चा मैं हाँ सच्चा साबित हाँ कर गालिब मुस्लिम भाई, सकता भाई, हूँ। सच्चा अब मुस्लिम भाई बात सुनो देखो, ना, आप एक मिनट जैसे मेरे भाई। मक्का के जाहिल को मेरे चैनल पे बखूबी वक्त के साथ दावत दी जाती है। अभी बैक वो स्टेज किधर में है ना आपका आप चैनल? हेलो, ठीक है। क्या हो ये गया? फिर ये यार जुबेर खान साहब, यार अभी भी आपका जो माइक है उसमें प्रॉब्लम है, एको हो रही है, तो हम आपको ले नहीं अच्छा पाएंगे। बात सुनो, खैर, सच्चा वो सच्चा मुस्लिम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए और हाँ, आपने भाग भाग अच्छी भाग अर्जुन गुफ्तगू भाग की। अर्जुन भाग अर्जुन भाग। अच्छा एक अच्छा, मिनट एक मिनट, मूवी मूवी नहीं देखते हो? एक मिनट अर्जुन, एक मिनट ये अर्जुन, अर्जुन एक मिनट ना, अरे अर्जुन ये बाग। वो है वो, अरे सबर वो सबर। कौन सी पिक्चर है, मेरे करण अर्जुन ये आएंगे। अच्छा, इसने मुझे अर्जुन तू दावत दी है ना, भाग, एक मिनट, इसने भाग मुझे अर्जुन दावत तू दी है ना, भाग, वो भाग गालिब, ये अर्जुन तू गालिब है। भाग। एक मिनट ना, ये हाँ जिसने गालिब दावत है। दी है अरे गालिब है ना। सच्चा मुस्लिम, एक सच्चा मुस्लिम, सबर। सुनो ना यार, गालिब भाई है वो, उनका चैनल है दीन की बात। आप ये बताओ, आप मूवीज देखते हो? सच्चा मुस्लिम? इनसे मुझे पहले बात कर लो, फिर आपका जवाब देता हूँ गालिब। नहीं, अरे आपको ओ मैंने यार, आधा उनसे घंटा बात दिया उनसे करने दो बात ना। करने के लिए। आप ओ मूवी देखते हो क्या? ये गालिब यार, अर्जुन नहीं, कौन से पिक्चर का डायलॉग गालिब मारा आपने? नहीं, दीनी भाई। दीनी भाई, अच्छा, दीनी भाई। मैं सिर्फ वो बात कर रहा हूँ कि आपका चैनल किधर है, क्या नाम कौन है? दीन सा? की बातें, मेरे चैनल का दीन की नाम है दीन बात है की दीन यार। की बात है, बातें। लेकिन मेरा नाम लेकिन है हमारे वो दीनी भाई। मॉडरेटर्स, एक रुको एक रुको लेकिन रुको वो मेरा रुको, अरे रुको ना यार, सच्चा मुस्लिम कितना वो पकड़ते हो पाकिस्तान यार। में बैन हमारे जो होगा। मॉडरेटर्स है, वो वो हमारे गालिब भाई का जो चैनल है दीन की बातें, उसका लिंक कमेंट में शेयर कर दे। और जितने लोग, 5,000 लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, दोनों चैनल को मिला के, आप सभी लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोग अपना गालिब भाई के चैनल को जो है वो फटाफट सब्सक्राइब करें। सच्चा मुस्लिम जो है वहां भी आएंगे, सच्चा मुस्लिम, वो आपको भी लिंक मिल जाएगा, आप उसका छोड़िए। ये बताइए कि ये भाग अर्जुन भाग जो है, ये कौन सी मूवी का डायलॉग आपने लिया? ये मुझे नहीं पता, ये मैं आपको कह रहा था ना कि आप जूते संभाल के भाग रहे, मैं वो बात कर रहा था। अरे लेकिन आप मैंने बोले ना भाग अर्जुन भाग, ये आप बोले ना। अच्छा, वो किसी इंडियन मूवी में था ना, जिसमें भी था, नाम मुझे नहीं याद। देखते हो आप, मूवीज देखते हो? मैं पहले देखता था, अभी तो मेरी उम्र इतनी हो गई, अभी मूवी देखते नहीं हूँ। पहले देखते थे मूवी? पहले देखता था। टाइटैनिक देखे?
नहीं, टाइटैनिक नहीं देखे, अंग्रेजी फिल्में, अंग्रेजी मुझे समझ ही नहीं आती, मैं अनपढ़ बंदा हूँ के। अरे तो उसमें समझने का क्या रहता है, अंग्रेजी में तो बहुत सारे सीन सिर्फ देखने के होते हैं, आप देखते हो नहीं देखते हो? नहीं, मैं सीन के लिए नहीं देखता ना, मैं कोई आपकी तरह जो एथियस्ट तो नहीं हूँ ना, चलते चलते सीन आ गया मैं तो कोई देखते हो या नहीं एथियस्ट तो देखते नहीं हो? हूँ ना। अच्छा, ये जो बात है ना, मैं कहता हूँ ये जो अच्छा, फरिश्ते क्यों देखते हैं? फरिश्ते सबर क्यों तो देखते हैं करना सीन? यार, बहुत फरिश्ते बोलते क्यों हैं सीन ये जो है देखते ना हैं? बंदा। अब ये तू सीधा बंदा, तू ठीक बंदा लगता है अपने आप को, देखो आप दूसरे को सच्चा बात ही नहीं मुस्लिम। करने देता हो, आपने ये ये आपकी कहा, इंसानी नहीं रुको, आपने ये कहा कि मैं चली गई, आपकी एथियस्ट नहीं इंसानियत हूं, मैं एथियस्ट तो नहीं हूं। है क्या? अरे अरे आपने कहा ना अभी कि मैं एथियस्ट नहीं हूं, मैं सीन वीन नहीं देखता हूं, ठीक है मैं मान लेता हूं थोड़ी देर के लिए। क्या आप मानते हो कि फरिश्ते भी एथियस्ट है? क्योंकि फरिश्ते रोज सीन देखते हैं, और अगर सीन अगर ना चले, बीवी इनकार कर दे, तो फरिश्ते जो है वो अल्लाह और फरिश्ता जो है वो लानतें भेजते हैं बीवी पे, तो वो भी भेजते हैं, एथियस्ट बिल्कुल है। भेजते हैं। तो अल्लाह और नहीं फरिश्ते भी एथियस्ट है, तो वो लोग सीन नहीं, क्यों देखते हैं फिर? कमाल करते हो वैसे, मुझे जो है ना हैरत होती है तेरी दिमागी हालत पे, मुझे बहुत हैरत होती है, कसम से बहुत हैरत होती है। ये फिर अच्छा, मक्का के जाहिलों वाली बात, फिर मक्का के जाहिलों वाली की बात। हर बार नबियों पे सवाल उठाना है, उनको कत्ल करने की साजिश रखना है, पागल बोलना है। भाई सुधर जाओ यार, क्यों अच्छा मक्का के अच्छा, जाहिल पता बन है रहे क्या, हो? अच्छा दीन वाले, ओ भाई मैं तेरे साथ बात के आखिरी करना चाहता हूँ, फिर मैं जाता हूँ, नहीं आखिरी मेरे को बात। भाई पहले और भी जवाब देना लोगों है कि को, और भी ओ लोगों को मौका नहीं देने की। एक, यार, ये ओ लास्ट बात यार, गालिब भाई, इनसे ये लास्ट बात है, सच्चा मुस्लिम, ये लास्ट बात है आपसे, बस उसके बाद नहीं हम आप फिर से उससे जुड़िए। मुझे अरे बात रुको ना करने यार, दो। नहीं बात, मैं रुको। तेरे जवाब नहीं दूंगा। नहीं क्यों नहीं दोगे? मैं अल्लाह और पहले उसके फरिश्ते, आखिर पे अल्लाह और आपका फरिश्ते जवाब सीन आखिर पे, क्यों देखते हैं? हाँ, आपका अल्लाह, जवाब आखिर पे, पहले उससे मैं एक बात करूंगा, नहीं फिर आपका आखिर नहीं पे नहीं जवाब नहीं, दूंगा। खत्म, नहीं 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 सॉरी, नहीं, बस ठीक है, सच्चा सॉरी मुस्लिम, मैं आप सॉरी, कोई बस सॉरी सॉरी, नहीं जवाब देना है, अल्लाह और पहले फरिश्तों उससे के बात बारे में करूंगा, जवाब नहीं देना है। पहले उससे नहीं मैं बात करूंगा, सॉरी, फिर आपका जवाब दूंगा, तीन, पहले उसका जवाब तीन तक दूंगा। गिन रहा हूं। नहीं, तेरी नहीं मानी सच्चा जाएगी, तेरी मुस्लिम, नहीं मानी जाएगी, तू है 1, क्या? ओ भाई तू क्या चीज क्या है? हटा दो यार ये नहीं भाई, है साइड पे भाई, बाकी लोगों को मौका दो यार, मुझे बुरा लग रहा है, बैक स्टेज नहीं में लोग नहीं, बड़ी देर से वेट कर रहे हैं। मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मुझे बहुत बुरा लग रहा है। ये देखो इसकी हालत देखो, ये अपने मक्का की इम्पोज कर रहे हैं जाहिलों का मेरे ऊपर, इम्पोज मक्का कर की रहे हैं मेरे जाहिलों का ऊपर। मेरे चैनल पे तसल्ली बख्श इलाज किया जाएगा, आप वहां आना। और आप वहां आओगे, पे लेकिन जाना। मुझे एक मिनट